السلام علیکم ناظرین، دیکھیں اب یہ بچہ ناریل کے چڑک پہ چڑھ رہا ہے، دیکھیں کیسے چڑھتا ہے یہ، دیکھیں کیا موبائل دے رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کیسے چڑھتا ہے یہ بچہ ابھی، یہ دیکھیں یہ بھائی چڑھ گیا بھائی، یہ ناظرین دیکھیں کیسے چڑھ گیا بھائی، دیکھیں وہ لک بھی آ رہا ہے، بڑا زبردست لک آ رہا ہے یہاں سے، دیکھیں کیسا زبردست چڑھ گیا بھائی۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں فہد جاوید اور آپ دیکھ رہے ہیں فہد جاوید یوٹیوب چینل۔ اس وقت میں آیا ہوں فریرے ہال پہ، دیکھیں کیسا زبردست فریرے ہال کا یہ ایک آپ کو دکھاتا ہوں، بڑا زبردست ہے، کیسا زبردست ایک آپ کو ٹور دکھاتا ہوں، بڑا زبردست یہ پارک ہے، ہاں وہ تو لگتی رہتی ہے یہاں پہ جو ہے نا، بڑا زبردست جو ہے نا دیکھیں، بہت زبردست یہ کتا کہاں سے بھونک رہا ہے بھائی، کتا بھونک رہا ہے، ماسی ہو رہا کیسا زبردست یہ دیکھیں، کہاں وہ رہا کتا جو ہے نا بھونک رہا ہے، دیکھیں بڑا زبردست یہاں سے ایک لک آپ کو دکھاتے ہیں، میں ہوں فہد جاوید اور آپ دیکھ رہے ہیں فہد جاوید، کیسا زبردست دیکھیں فل پورا یہ فریرے پارک، انگریزوں کا زمانے کا یہ بنایا ہوا ہے، انگریزوں نے یہ بنایا ہے جی، ان کا نام تھا لارڈ ماؤنٹ بیٹن جنہوں نے یہ بنایا تھا فریرے ہال، 18ویں صدی میں یہ بنا تھا۔ اور دیکھیں باہر کا بھی آپ کو ایک لک دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے میں ہوں فہد جاوید اور آپ دیکھ رہے ہیں فہد جاوید یوٹیوب چینل، دیکھیں آپ کے لیے میں لایا ہوں فریرے ہال، کیسا زبردست یہ پارک ہے، کیسا زبردست یہاں پہ آپ لوگ آئیں انجوائے کریں، بہت زبردست یہاں پہ لوگ آتے ہیں انجوائے کرتے ہیں تفریح کرتے ہیں، بڑا زبردست یہاں پہ ایک ہوتا ہے، سارے یہاں پہ ٹک ٹوکر رکھتے ہیں، بہت مزہ کرتے ہیں انجوائے کرتے ہیں، بڑا زبردست ٹھیک ہے۔ تو آج ہم لائیں آپ کے لیے، دیکھیں یہاں پہ ایک بڑا زبردست پارک بنا ہوا ہے، یہاں پہ جو ہے نا آواری میریٹ ہوٹل بھی ہے، ایسے فائیو اسٹار ہوٹل ہے، یہاں پہ ساری بڑی بڑی بلڈنگیں عمارتیں ہیں، بہت زبردست یہ پارک ہے، آپ لوگ آئیں فری ہے یہاں پہ، فیملی ویملی کا چکر بھی نہیں، لائبریری بھی ہے، دیکھیں کیسا اچھا زبردست یہ بنا ہوا ہے، گھاس واس دیکھیں، دیکھیں کیسا زبردست یہ درخت ہے، ایسے زبردست یہاں پہ اچھے اچھے درخت بنے ہوئے ہیں، بڑا زبردست یہ لک دیکھیں، کیسا زبردست یہ بنایا ہوا ہے، دیکھیں فریرے ہال، صدر سے آپ آئیں گے آگے وہاں پر ہے یہ پہاڑ، انگریزوں کے زمانے کا انگریزوں نے بنایا ہوا تھا اس کو، یہ دیکھ کتنا بڑا ہوگا، کتنا بڑا ہو گیا یہ دیکھ، پورا ایسے کھڑا تھا، دیکھیں یہ ہم نے اب یہاں کے کھڑا کر دیا اس کو، اسٹینڈ کو کیسا زبردست، اس کو گھماتے ہیں ہم آپ کو، پورا کراچی ابھی دکھاتے ہیں آپ کو اس کو گھما کے، یہ ہے فریرے ہال، کراچی کی سب سے بڑی ٹک ٹوکر کی جگہ، بڑی مشہور جگہ ہے، یہاں پہ لوگ آتے ہیں گھومتے پھرتے ہیں، میں ہوں فہد جاوید اور آپ دیکھ رہے ہیں فہد جاوید یوٹیوب چینل، پلیز میرے چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں ویڈیو دیکھیں، ہائی فرینڈ مائی نیم از فہد، آئی ایم فرام کراچی پاکستان، دس از